سمالا جواب ہوتا ہے اور جس کی نیت خراب ہوتی ہے اس کا کھانا خراب ہوتا ہے کل جار بادیا نظریا کیجیے اور یوں کانا بدنا بھی نہ ہو سکے کہتے ہیں کچھ بھی نہ ہو سکے تو ایک کام کیجئے مردوں کے ساتھ قبر میں آرام کیجئے کیونکہ ہم اپنے غم کا یہ تو ہماری چند قطعیں ہیں اور غزل کیسے کہتے ہیں ہر کی بھولا لے میں جن کو